जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर सुभान है और मैं एक पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट हूँ और उसके अलावा मैं आई एम अ कंसल्टेंट इन्फेक्शन प्रिवेंशन और डिफरेंट नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम करता हूँ। जैसा कि आप सबको पता है कि ईद उल अज़हा आ रही है और जानवरों स्पेशली कुर्बानी के जानवरों के साथ एक बीमारी है जिसका एक ताल्लुक है जिसको हम CCHF कहते हैं, क्रीमियन कांगो हेमरेजिक फीवर या हेमरेजिक अगेन वायरस के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो मैंने सोचा कि इस ईद उल अज़हा से पहले मैं उस पर थोड़ा सा बात कर सकूँ, आप लोगों को बता सकूँ कि ये बीमारी कैसी है, कैसे फैलती है, इसकी क्या अलामतें हैं और इससे बचा कैसे जा सकता है। अगर एक जुमले में अगर कोई बंदा मुझसे पूछे तो मैं ये कहूँगा कि ये वायरस से फैलने वाली एक बीमारी है जो जानवरों से इंसानों में मुंतकिल होती है और इसकी केस फर्टेलिटी जो है 10 से 50% है। इस बात का क्या मतलब है कि जितने लोगों को ये बीमारी होगी उनमें से 10 से 50% लोग वो होंगे खुदा ना खास्ता जिनकी अमवात हो जाएगी। हमारे इर्द गिर्द कोरोना है, हमारे इर्द गिर्द डेंगू है और बाकी जितनी बीमारी हैं उन किसी में भी अमवात की शरह जो है। अब ये बीमारी क्या है, कैसे फैलती है, इसकी अलामतें क्या हैं और इससे बचा कैसे जाना है, हम उस पर आज बात करेंगे। सबसे पहले ये बीमारी जो है क्रीमिया में आई। आपने आजकल इसका बड़ा नाम सुना होगा जब यूक्रेन और रशिया की वार हुई। जी एग्जैक्टली वही वाला क्रीमिया। उसके बाद ये कांगो में इसके केसेस आए तो इस वजह से इसका नाम क्रीमियन कांगो हेमरेजिक फीवर रख दिया गया। बेसिकली वायरस से फैलने वाली एक बीमारी है जो जानवरों में पाई जाती है और जानवरों से ये इंसानों से दूसरे इंसानों में भी मुंतकिल हो सकती है। ये कैसे फैलती है? अगेन जानवरों के ऊपर छोटे छोटे टिक्स जिनको हम अपनी उर्दू ज़ुबान में मुख्तलिफ नाम दिए जाते हैं, मुख्तलिफ इलाकों में ओबियसली चिच्चड़ या चिचड़ी का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करते हैं। ये जानवरों के ऊपर मौजूद होते हैं और जानवरों का खून चूस के ज़िंदा रहते हैं। ये वो तमाम हशरात जो हैं जानवरों से इंसानों में इस बीमारी को मुंतकिल करते हैं। कोई भी जानवर ये चिच्चड़ जब इंसान को काटेगा तो डेफिनेटली वो जानवर से इस बीमारी को इंसान में मुंतकिल कर देगा। मुंतकिल होने की एक और रीज़न जो है या एक और जो रूट है वो ये भी हो सकता है कि जानवरों को जब ज़िबा किया जाता है तो उनका खून जो है या जितनी भी बाकी रतूबतें हैं उससे भी ये एक जानवरों से इंसानों में मुंतकिल हो सकती है। इसकी अलामतें क्या होंगी? अलामतों में बुखार हो सकता है, शदीद बुखार हो सकता है, सर दर्द हो सकता है, जोड़ों का दर्द हो सकता है, इसमें आपका यह कमर का दर्द हो सकता है। इंसान को या मरीज़ जो भी हो, मर्द है, फीमेल है या कोई बच्चा है, तो उसको गले के अंदर या आँखों के अंदर खून के छोटे छोटे धब्बे भी नज़र आ सकते हैं। और उसकी वजह ये होती है कि ये इंसान के खून को पतला कर देता है। नॉर्मल रूटीन में इंसान का खून जो है उसके अंदर जमने की सलाहियत होती है कि अगर कहीं से कट लगता है तो वो जम जाता है और खून रुकना बंद हो जाता है, मगर इसमें ये सलाहियत कम हो जाती है, तो इसी वजह से हर जगह से ब्लीडिंग होती है और दिमाग में भी हो सकती है, लेकिन सबसे ज़्यादा अफेक्ट जो है ये इंसान के जिगर को करती है। और फिर उसके बाद मुख्तलिफ इसकी स्टेजेस से गुजरते हुए खुदा ना खासा इंसान की अमवात भी हो सकती है। पाकिस्तान जो है इस बीमारी के हवाले से एंडेमिक कंट्रीज़ में आता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ये बीमारी पाकिस्तान में मौजूद है और मुख्तलिफ औकात में लोगों को ये बीमारी होती भी होगी और उसमें से बहुत सारे लोगों की डेथ भी हो जाती होगी जो अननोटिस होती होगी। बहुत ज़्यादा इलाकों में उस लिहाज से डायग्नोसिस की जो फैसिलिटीज़ हैं वो मौजूद नहीं है। हमने बात की बीमारी है क्या, कैसे फैलती है और इसकी अलामतें क्या हैं। जैसे ही आप में से किसी को खुदा ना खास्ता अगर ये अलामतें आती हैं तो सबसे पहले करीबी डॉक्टर के पास जाए ताकि वो उसका टेस्ट करा सके या रेफ़र कर सके। किसी भी सूरत में किसी अताई के पास जाके या किसी ऐसे बंदे के पास जाके जो इसके बारे में नहीं जानता अपना वक्त ज़ाया ना करें, क्योंकि ये इस बीमारी का जो टाइम पीरियड है वो तकरीबन 2 हफ्ते है। तो 2 हफ्ते के अंदर या तो रिकवर हो जाएंगे या खुदा न खास्ता फिर दूसरी साइड पे आपको जैसे मैं बता चुका हूँ कि इसमें डेथ के चांसेस भी होते हैं। ईद उल अज़हा के साथ इसकी क्या मवासलत है? ईद उल अज़हा में जैसा आप जानते हैं कि पूरे शहरों से लोग अपने घरों में जानवर लेके आते हैं। हर घर के अंदर कोई ना कोई जानवर होता है कुर्बानी का। वो बकरा भी हो सकता है, वो भेड़ भी हो सकती है, वो ऊँट भी हो सकता है, वो गाय भी हो सकती है, वो भैंस भी हो सकती है। तो ये जानवरों में किसी भी जानवर में खुदा ना खास्ता अगर ये बीमारी है तो वो इंसानों में ट्रांसफ़र हो सकती है। मवेशी मंडी जो होती है वहाँ पे बहुत ज़्यादा जानवर इकट्ठे होते हैं। खुदा ना खास्ता वहाँ किसी एक जानवर को भी ये बीमारी है तो वो उस जानवर से दूसरे जानवर में मुंतकिल हो सकती है, क्योंकि वही जो टिक्स है या वही जो चिचड़ है वो एक गाय से एक मवेशी से दूसरे मवेशी में जा सकते हैं। तो ये एक जानवर से दूसरे जानवर में ट्रांसफ़र हो सकती है और वो जानवर जब घर आते हैं तो वो इंसानों में ट्रांसफ़र हो सकती
بہت زیادہ اوقات میں بچے جو ہیں وہ قربانی کے جانور کا بہت خیال کر رہے ہوتے ہیں، بہت اٹیچ ہوتے ہیں، تو بہت زیادہ چانس ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ یہ بچوں کو افیکٹ کرے۔ قربانی کرنے والے جو کسائی ہیں ان کے اوپر بہت زیادہ چانس ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ وہ افیکٹ ہو۔ گوشت بنانے والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے اندر بھی اس کا چانس ہوتا ہے، اور کھانے والوں میں بھی تو ہوتا ہی ہوتا ہے، ڈیفینیٹ سی بات ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ان میں خیال رکھنا ہے کہ جب بھی آپ کوئی جانور لائیں گھر میں تو کوشش کریں کہ دیکھیں کہ اس کے اوپر کہیں چیچڑ یا کوئی اور اس طرح کے ٹکس تو نہیں ہے۔ ٹکس بھگانے کے لیے یا مارنے کے لیے مختلف طریقے پورے ملک میں مختلف اوقات میں، کیونکہ یہ جو کسان لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس مویشی ہوتے ہیں وہ یوز کرتے ہیں، جیسے فار ایگزامپل آگ یا دھوئیں سے وہ کچھ جگہوں پہ میں نے دیکھا کہ لوگ اس کو بھگاتے ہیں۔ ریپیلنٹ ملتے ہیں، انسیکٹ ریپیلنٹ ملتے ہیں، وہ یوز کیا جاتا ہے تاکہ ان کو بھگایا جا سکے۔ تو کوشش کریں کہ آپ کا جانور اگین صاف ستھرا ہے اور اس کے اوپر ٹکس یا یہ دوسری چیزیں نہیں ہیں۔ بچوں کو بچے آل دو بہت اٹیچ ہوتے ہیں عید کے موقع پہ، بٹ کوشش کریں کہ وہ تھوڑا سا فاصلے پہ رہیں۔ جب ذبح کرنے لگیں تو کوشش کریں جتنے بھی لوگ ساتھ ہیں یا اس کے گوشت کو ہینڈل کر رہے ہیں تو وہ کم از کم گلوز پہنیں، پراپر جو ہے کپڑے پہنیں۔ اس کے علاوہ کسائی صاحب جو ہیں وہ اسپیشلی بہت احتیاط کریں، خون یا دوسری رطوبتوں سے دور رہیں، ان کے ساتھ ضرورت سے زیادہ ٹچ نہ ہو۔ جب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو آرگنز کھانے کا بڑا شوق ہوتا ہے، جگر کھانا ہے جی، تو وہ جتنے بھی لوگ ہیں ان سے ہے کہ تھوڑا سا ہتھولا رکھیں اور اس کو اچھے سے کم از کم پکا کے پھر کھائیں۔ اب خدا نہ خواستہ یہ سمٹمز آ گئے تو آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو وہ آپ کو ہو سکتا ہے کہ الائزہ کروائے، ہو سکتا ہے وہ PCR کروائے، مختلف ٹیسٹ آپ کے کرا سکتا ہے جس میں دیکھے کہ کیا خدا نہ خواستہ ہیمریج فیور جو ہے وہ ہیمریج کی طرف جا رہا ہے یا نہیں جا رہا، یا یہ بیماری ہے یا نہیں ہے۔ اس کا علاج جو ہے اس کا علاج نہیں ہے۔ آپ اگر یہ کہیں کہ ایک میڈیسن یہ دے دیں یا ایک ٹیکہ یہ لگا دیں اور اس کا علاج ہو جائے گا، تو اس کا علاج نہیں ہے، سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ ہے۔ بخار ہے، پیناڈول دے دی۔ اسی طرح جو بھی اگر اس کا فلوئڈ امبیلنس ہو رہا ہے تو فلوئڈ لگا دیا، آکسیجن کا مسئلہ ہو رہا ہے آکسیجن لگا دی گئی۔ تو اس طرح اس کے سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ موجود ہے، لیکن اس کا آپ کیور جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ اسی لیے اس بیماری کی اہمیت پھر بڑھ جاتی ہے۔ ہر گھر میں جانور آنا ہے، ہر گھر میں قربانی کا جانور آئے گا، تو آپ سب نے بہت احتیاط کرنی ہے، خود کو بچانا ہے، بچوں کو بچانا ہے۔ اب اگین ٹریٹمنٹ کی بات ہم کر چکے، تو بچنا کیسے ہے؟ جیسے میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ کوشش کریں اگر آپ کے گھر جو جانور آیا ہے اس کے اوپر یہ ٹکس ہے تو ان کے لیے انسیکٹ ریپیلنٹ بھی یوز کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے وہ دھواں اور دوسری جو ٹوٹکے یوز ہوتے ہیں وہ بھی یوز کیے جا سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی شہر میں رہ رہے ہیں اور آپ کو اس کا سمجھ نہیں آ رہی تو آپ اگین جانوروں کے ڈاکٹر کو بلا سکتے ہیں، وہ آ کے اس کا علاج کر سکتا ہے، اس کو وہ آپ کو بتائے گا کہ اس کے کیسے بھگانا ہے۔ بچوں کو تھوڑا سا دور رکھیں، جو بھی بچے یا بڑے اس میں جاتے ہیں قریب جانوروں کے قریب جاتے ہیں تو وہ کم از کم ان کے کپڑے کمپلیٹ ہوں تاکہ وہ ٹکس کو کاٹنے کے لیے کوئی جگہ نہ مل سکے۔ گلوز پہنیں، جب قربانی کر رہے ہوں تو اس میں جو اس کا خون ہے جانوروں کا اس سے خود کو بچائیں، اور اس کے علاوہ جو اس کی رطوبتیں ہیں اس سے خود کو بچائیں، اور اس کے علاوہ ڈیفینیٹلی آپ سے اس بیماری کے بعد اوبیسلی اس کی ایک ویکسینیشن کی بھی کچھ سٹارٹ ہوئی، بٹ وہ اتنی زیادہ بینیفیشل نہیں ہے، تو اس لیے ہم اس کی احتیاط پہ ہی رہتے ہیں۔ علاج میں آپ کو بتا چکا ہوں، تو اس کی احتیاط جتنی زیادہ کی جائے۔ عید الاضحیٰ آ رہی ہے تو ڈیفینیٹلی میں کوشش کروں گا کہ اس پہ بھی ایک ویڈیو بناؤں کہ جب ان جانوروں کا گوشت آپ کے پاس آتا ہے تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہوتا کہ عید کے 3 دن تینوں ٹائم صبح دوپہر شام آپ نے صرف گوشت ہی کھانا، کیونکہ پھر وہ ایک بہت بڑا برڈن جو ہے ہاسپٹلس کے اندر وہ گیسٹرو سے ریلیٹڈ ایشوز کا آتا ہے، لوگوں کے پیٹ خراب ہوئے ہوتے ہیں، جلن نہیں ختم ہو رہی ہوتی اور باقی تمام مسائل جو ہوتے ہیں معدے کے وہ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو گوشت آپ کے پاس ہی ہے، اگین جو اسلامی طریقہ ہے آپ نے غریبوں اور دوسروں میں بانٹنا ہے، اس کے بعد جو آپ کا حصہ بچے تو وہ بھی آپ نے 3 دن میں ختم نہیں کرنا، وہ آپ کے پاس ہے، آپ اس کو فریز کریں اور آرام سے تھوڑا تھوڑا کر کے کھائیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ اس کے اوپر بھی ایک ویڈیو بنا سکیں اور بتائیں کہ آپ نے اس کو کیسے گزارنا ہے۔ تو یہ کانگو وائرس کے بارے میں میں جتنا بتا سکتا تھا، میں نے سوچا کہ تھوڑی سی ٹائم میں آپ کو اس پہ میں تھوڑا سا بتاؤں۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کی اس بیماری سے ریلیٹڈ یا کسی انفیکشس ڈیزیز کے بارے میں کچھ جاننا ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جتنے میرے جاننے والے ہیں فیس بک فرینڈز ہیں، اگین وہ موسٹ آف دا ٹائم بات کرتے رہتے ہیں میسیجز پہ اور میسنجر کے تھرو، آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں اویلیبل ہوں۔ اور اگر اس پہ کوئی سجیشن ہے یا اس پہ کوئی چیز کوئی اور نالج اس میں اضافہ کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی اگین ویلکم ہے، آپ انشاءاللہ اس پہ بتائیں۔ اور اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں اور خود بھی محفوظ رہیں اور دوسروں کو بھی رکھیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔